نام ہے ناصر محمود اور جامعۃ العلوم الاسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی سے علوم دینیہ کے اندر درس نظامی کی تکمیل کی ہے وفاق المدارس عربیہ کے زیر انتظام، اور اس کے ساتھ بی اے میں نے کیا ہے کومل یونیورسٹی ڈیرہ اسماعیل خان سے۔ میں بنیادی طور پر تو طالب علمی کے زمانے سے ہی پہلے جمعیت طلباء اسلام کے ساتھ اور پھر اس کے بعد جمعیت علماء اسلام کے ساتھ 1993 سے باقاعدہ اس کا ممبر ہوں۔ الحمدللہ جب سے سیاسی میدان میں آئے ہیں اور پہلے دن سے یہی جذبہ لے کر آئے ہیں، غریب اور پسے ہوئے اور مظلوم عوام کی دادرسی اور ان کے حقوق کے لیے بھرپور کوشش اور محنت کرنا، اور اسی چیز کو لے کر ہم آگے دن بدن بڑھ رہے ہیں، اور اس کے اندر جتنے مواقع ہمیں ملے ہیں ہم اپنی زبان سے نہیں بلکہ ہمارا جو حلقہ ہے وہ اس پر شاہد اور گواہ ہے کہ ہر ہر گاؤں آپ کو اس بات کی گواہی دے گا کہ ہم نے ہر جگہ الحمدللہ عوام کے لیے اور غریب کے لیے اور مظلوم کے لیے بہت آگے تک جا کر اس کی دادرسی ہم نے کی ہے۔ ووٹر کو میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک بہت واضح میڈیا کے ذریعے صورتحال واضح ہو رہی ہے دن بدن، اور ہر ایک آدمی بہت اچھے انداز میں اپنی اچھائی اور برائی کو دیکھ سکتا ہے۔ اس وقت ملک جن حالات سے گزر رہا ہے اور جس طرح اسلام کے خلاف سازشیں اقوام کفر کی ہو رہی ہیں، تو ان حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو اور ووٹرز کو سب سے پہلے جو ہمارا ملک اسلام کی بنیاد پہ بنا ہے اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے بھی، اور پھر ایم ایم اے کا جو 5 سالہ دور ترقی کے اعتبار سے جو گزرا ہے جس کے اندر انہوں نے بھرپور عوامی خدمت کو شعار بنایا تھا، اس کو بھی سامنے رکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ووٹرز کو اب یہی فیصلہ کرنا چاہیے کہ ایک دفعہ پھر دوبارہ جمعیت علماء اسلام کو موقع دینا چاہیے، اس لیے کہ امن و امان کے حوالے سے بھی اور ترقی کے حوالے سے بھی جو کردار جمعیت علماء اسلام ادا کر سکتی ہے وہ کوئی اور پارٹی نہیں ادا کر سکتی۔ اوورسیز پاکستانی باہر بیٹھ کر ہمارے ملک کے لیے بہت قیمتی ہمارا سرمایہ ہیں، اور ہر موقع پر وہ پاکستان کی ایک بہترین سفیر کا کردار ادا کرتے ہیں۔ میں ان سے بھی یہی کہوں گا کہ وہ جس طرح باقی معاملات کے اندر پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسلامی کاز کے حوالے سے بھی وہ جمعیت علماء اسلام کو اور اس ملک کی خاطر جمعیت علماء اسلام کو سپورٹ کریں۔ نوجوان ایک قیمتی سرمایہ ہیں اور پاکستان کا مستقبل ہیں، اور الحمدللہ جمعیت علماء اسلام کے اندر بھرپور تعداد کے اندر نوجوان، میں خود بھی ابھی بوڑھا نہیں ہوں الحمدللہ، نوجوان ہی ہوں، تو اس لیے نوجوانوں سے بھی میں یہی گزارش کروں گا کہ نوجوان آگے بڑھیں اور اسلام کے لیے اور دین کی خاطر اور اس ملک کی خاطر اور غریب عوام کی خاطر جمعیت علماء اسلام کے دست و بازو بن کے اس ملک کو ایک بہترین اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔